اسلام آباد میں عام تفصیل یہ کہ انتخابات جو ہے نا وہ پایا تقریب تک پہنچ چکے ہیں اور چودہ یاسین لوگ جو ہے وہ بھاری حیثیت سے غیر ملکی اور غیر سرکاری ہدایت کے مطابق 2400 ووٹوں کے ساتھ جو ہے نا وہ چودہ یاسین نیچے ہے کہ اوپر ہے یہاں پر پاکستان پوائنٹ تھا جو ہمیں نظر آتا ہے ایک انالیسس کے مطابق جو جیت ہے ان کی وہ پاکستان ورکر فیڈریشن کے مرکزی سیکرٹری جنرل بھی ہیں اور پاکستان ورکر فیڈریشن جو ہے وہ پاکستان بھر کی سب سے بڑی مزدور تنظیم ہے پاکستان کی سب سے بڑی مزدور تنظیم ہونے کی وجہ سے آج ہمیں یہ نظر آیا کہ کچھ ایم این ایز اور ایم پی ایز جو ہیں وہ بھی ان کی اسٹیجوں پہ مخالف سائڈ پہ نظر آئے لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ چودھری یاسین جو ہے وہ یہ الیکشن جیت چکے ہیں اس وقت غیر حکمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق سی ڈی اے کے جو یہ الیکشن ہے 2021 کا وہ چودھری یاسین بھاری ایکسپیرینس سے جیت چکے ہیں